رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوتے وقت قل یا ایہا الکافرون، یعنی سورہ کافرون پڑھ کر سویا کرو، کیونکہ اس سورت میں شرک سے آزادی ہے۔ سنن ابو داؤد، صحیح۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الکافرون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔